बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम जाफर सादिक इमाम मोहम्मद अल बाक़िर के साहबजादे हैं और इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पोते हैं, इमाम हुसैन के पड़पोते हैं, अली मुर्तज़ा के लकड़ पोते हैं और जनाब अबू तालिब के सकड़ पोते हैं। ये इस तरह आपका नस्ब इस तरह है, जाफ़र बिन मोहम्मद बिन अली बिन हुसैन बिन अली बिन अबू तालिब। आप कि जो विलादत है इसके बारे में दो रवायात मशहूर हैं, लेकिन सही ये है कि 80 हिजरी में ही आपका की विलादत हुई, इस पर ज़्यादातर इत्तेफाक है। और बाद 83 भी कहते हैं इसी साल इमाम जाफ़र सादिक के चचा ज़ैद बिन अली और इसी साल इमाम अबू हनीफा जो उम्मत मुस्लिमा के सबसे बड़े इमाम हैं वो फ़िक़ा में, वो पैदा हुए इसी साल में। और आपके मशहूर अलकाब थे अस्सादिक, अस्साबिर, अत्ताहिर, अल-मुसद्दिक। और आपकी कुनियत अबू इस्माइल और अबू अब्दुल्ला थी, ज़्यादा मशहूर अबू अब्दुल्ला है अबू इस्माइल की वजह। आपकी वालिदा उम्म फरवा बिनत कासिम बिन मोहम्मद बिन अबू बकर है। और ये कि आप के वालिदा जो हैं वो उनके नाना यानी आपके नाना कासिम बिन मोहम्मद बिन अबू बकर हैं। इस तरह आप जनाब अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नवासे उनके ख़ानदान में शामिल होते हैं, नवासे हैं उनके। और इस तरह ये यानी दो बड़े ख़ानदानों के एक यादगार है इमाम जाफ़र सादिक। इमाम जाफ़र सादिक की एक खुसूसियत ये थी कि अल्लाह ताला ने आपको बेशुमार खूबियाँ अता फरमाई थी। इनमें एक दो बातें करके मैं बात को आज की वीडियो को ख़त्म करूँगा। सबसे पहली बात यह है कि जब वलीद बिन अब्दुल मलिक हुक्मरान हुआ, ये मदीने आया, मस्जिद नबी की ये तामीर करवा रहा था, तामीर नौ देखने आया कि मेरे हुक्म अहकामात पर कितना अमल हो रहा है। यहाँ जब पहुँचा तो इसने एक कोने में देखा इमाम मोहम्मद बाक़िर दर्स दे रहे हैं। ये बैठ के दर्स सुनता रहा। पहले आपका दर्स उसमें खलल आया, उसने कहा कि नहीं दर्स जारी रखें, फिर बैठ के सुनता रहा। इसकी समझ में एक लफ्ज़ नहीं आया। इमाम बाक़िर उस वक्त इल्म जोग्राफिया और इल्म हैत पढ़ा रहे थे। बड़ा हैरान हुआ, पूछने लगा कि आप क्या पढ़ा रहे हैं? आपने फरमाया कि ये हैत और जोग्राफिया है। तो उन्होंने कहा ये किससे बात करते हैं? कहा कि ज़मीन से और सितारों से। चुनांचे उसने ये बात उसके लिए उसके सर के ऊपर से ही गुजर गई। लेकिन अचानक उसने देखा कि यहाँ बड़े बड़े बच्चों में एक छोटा सा बच्चा भी है, बिल्कुल नौउम्र बच्चा। तो उसने पूछा, उमर बिन अब्दुल अजीज़ जो कि मदीने के गवर्नर थे, और उनके इसरार पर ही इमाम बाक़िर ने वलीद के साथ मुलाकात की। ये लंबी बात है, मैं उसको इस वक्त जिक्र नहीं करना चाह रहा। लेकिन उसने देखा एक छोटा सा बच्चा भी इस मजलिस में मौजूद है। तो उसने कहा कि भला ये बच्चा इन उलूम को क्या समझता होगा? तो उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने कहा कि जनाब इसकी इस्तेदाद इन सब बच्चों से ज़्यादा है। तो उसे हैरत हुई। उसने कहा मैं ये नहीं मान सकता। उन्होंने कहा जी आप इसका इम्तहान ले लें, आपको पता चल जाएगा कि ये आलिम है कि नहीं है। तो उसने आपका इम्तहान लिया। उन्होंने पूछा सबसे पहले बेटे बताओ साहिबुल मंतिक कौन था? तो आपने फरमाया साहिबुल मंतिक अरस्ताज़ारिस को कहते हैं, जो कि अरस्तु के नाम से मशहूर है, जो उसके शागिर्द ने उसका नाम दिया था। उन्होंने कहा अच्छा ये बताइए साहिबुल माज कौन है? तो आपने फरमाया ये किसी इंसान का नाम नहीं है, ये सितारों का एक झुरमट है कि जिसका नाम है, और उसको अस्कुल आइन्ना भी कहा जाता है, अस्कुल आइन्ना। वो बड़ा हैरान हुआ। फिर उसके बाद उसने एक और सवाल किया कि साहिबुल नालैन या साहिबुल सिवाक कौन है? तो उसने कहा कि साहिबुल सिवाक अब्दुल्ला बिन मसऊद हैं रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जो मेरे जद्द पाक की खिदमत किया करते थे। तो वो बड़ा हैरान हुआ और कहने लगा कि मुझे इसमें कोई शक नहीं है कि ये बहुत बड़ा आलिम साबित होगा, बाक़िर कि तुम्हारा बेटा बहुत बड़ा आलिम साबित होगा। और हकीकत भी यही है कि इमाम जाफ़र सादिक जैसा आलिम उम्मत मुस्लिमा में बहुत कम पैदा हुआ। इसीलिए वो जो साहिब इब्न अब्बाद बहुत बड़ा अदीब था, वो कहता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उम्मत मुस्लिमा में जाफ़र सादिक से बड़ा आलिम कोई नहीं था। और आप वाहिद शख्सियत थे कि जिस पर 25 मुस्तशरिकीन ने किताब लिखी, सुपरमैन इन इस्लाम। इसके अलावा मेरी नज़र से कम अज़ कम किसी शख्स पर इस तरह की कोई किताब गैर मुस्लिम मुस्तशरिकीन की नहीं गुजरी। इमाम जाफ़र सादिक का ये एक ख़ास यानी इम्तियाज़ था। इसके अलावा आपको अल्लाह ताला ने बड़ा फ़हम और फरासत भी अदा कर रखा था, और आपको कबूलियत आमा भी थी। आपसे हुक्मरान बहुत खौफज़दा रहते थे। चुनांचे एक दफ़ा ऐसे हुआ कि
ابو جعفر منصور نے امام ابو حنیفہ کو بلایا کہ لگے ابو حنیفہ لوگ یار جعفر کے فتنہ میں مبتلا ہو گئے، تم کوئی مشکل ترین سوالات تیار کرو جو جعفر کے سامنے پیش کرو تاکہ اس کا جواب نہ دے سکے۔ امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں، یہ ابو زہرہ مصری نے لکھا ہے، امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ میں جب گیا تو امام صاحب ابو جعفر منصور کے دائیں طرف تخت پر بیٹھے ہوئے تھے، مجھے خوف محسوس ہوا، یہ کبھی مجھے ایسا نہیں ہوا تھا لیکن بہرحال مجھے خوف محسوس ہوا۔ تو اس نے کہا کہ ابو حنیفہ یہ جعفر ہیں، اور امام جعفر سے کہا یہ ابو حنیفہ ہے، فرمایا ہاں مجھے معلوم ہے، کہا اپنے سوال ان کے سامنے دہرائیں۔ امام ابو حنیفہ کہتے ہیں میں نے 40 مشکل ترین سوالات تیار کر رکھے تھے، میں نے ایک ایک کر کے آپ کو پیش کرنا شروع کیا۔ آپ نے کہا کہ اس میں تم لوگوں کا قول یہ ہے، مدینے والوں کا قول یہ ہے، اور جو ہمارا مسلک ہے اہل بیت کا مسلک اس سلسلے میں یہ ہے۔ سارے سوالوں کے جواب دینے کے بعد آپ نے فرمایا کہ امت میں سب سے بڑا عالم وہ ہے جو لوگوں کے اختلاف رائے کو جانتا ہو۔ اس کے ساتھ آپ اس سے بہت زیادہ خوفزدہ رہتا تھا، چنانچہ اس نے ایک دفعہ کچھ ٹوڈی قسم کے لوگ جیسے ہوتے ہیں جن کو کرائے کے ٹٹو کہا جاتا ہے، ایک ٹٹو نے آ کر ابو جعفر منصور سے کہا کہ اب جعفر الصادق جو ہے یہ لوگوں سے باقاعدہ بتے لیتا ہے، اور یہ کہ اس نے یہ بات کہی ہے، فلاں بات کہی ہے، فلاں بات کہی، اس نے الٹی سیدھی باتیں کہیں، جن میں اس نے یہ بھی کہا کہ ابو جعفر نے یہ نفس زکیہ اور ابراہیم نفس رضیہ ان کی حمایت کی ہے، اور یہ ان کے کہنے پر ہی انہوں نے بغاوت کی تھی، اور یہ کہ ان کے قتل ہو جانے کے بعد یہ اپنے شیعہ سے اپنے حامیوں سے میل ملاقات رکھتے ہیں، اور وہ زکوٰۃ جمع کرتے ہیں، اس کو استعمال کرتے ہیں، حالانکہ ان کو یہ پتہ نہیں تھا، عباسی کو پتہ تھا اچھی طرح کہ یہ لوگ زکوٰۃ سے کتنے دور رہتے ہیں، لیکن وہ حکمران شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک کہ حاکم کا مزاج اس طرح ہے کہ کبھی اس کو سلام کرو تو قتل کروا دیتا ہے، اور کبھی اس کو ماں کی گالی دو تو وہ انعام دیتا ہے۔ چنانچہ یہ جو منصور تھا یہ غصہ ہو گیا، اس نے امام صاحب کو طلب کر لیا، تو اس نے آپ سے پوچھا کہ جعفر یہ کیسا مال ہے جو معلّہ بن خنیس تمہارے لیے جمع کرتا ہے؟ آپ نے فرمایا معاذ اللہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کیا تم اس پر برات اور طلاق کی قسم کھا سکتے ہو اور اطاعت کی قسم کھا سکتے ہو کہ اگر یہ میں کرتا ہوں تو مجھے میری بیوی پر طلاق ہے یا میرے سارے غلام آزاد ہیں؟ امام صاحب نے کہا میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے، لیکن وہ نہ مانا، کہنے لگا نہیں تم طلاق اور اطاعت کی قسم نہیں کھانا چاہتے۔ آپ نے فرمایا خدا کے علاوہ بھی کوئی ہے جس کی میں قسم کھاؤں؟ تم اس پہ اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہو، تب میں کس کی قسم کھاؤں گا؟ چنانچہ آپ نے کہا کہ اس نے کہا کہ مجھ پر فقہ کا روب مت چڑھو۔ آپ نے فرمایا کہ فقہ میرا دامن چھوڑتی کب ہے؟ اور پھر اس کے بعد اس نے کہا تم ایسے باز نہیں آؤ گے، میں شخص کو تمہارے سامنے بلاتا ہوں اور تمہارے سامنے تم پر الزام لگائے گا۔ اس ٹٹو کو اس نے بلا لیا اور اس نے کہا کہ جناب یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ یہ ان کے نفس زکیہ اور نفس رضیہ کے حامیوں کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں اور زکوٰۃ جمع کر کے استعمال کرتے ہیں، تو آپ نے اور یہ بالکل درست ہے۔ تو خلیفہ نے کہا کہ تم اس کے سامنے کو جب دہرا دیے تو آپ نے اس سے کہا کہ تم قسم اٹھاؤ کہ تم نے جو کہا ہے یہ صحیح ہے، جو کچھ مجھ پہ تم نے الزام لگایا؟ تو اس نے کہا میں قسم کھانے کو تیار ہوں۔ اس نے قسم کا آغاز ان الفاظ میں کیا، ابو زہرہ مصری لکھتے ہیں میں اس خدا کی قسم جس کے سوا کوئی معبود نہیں، جو غائب اور غالب حی اور قیوم ہے۔ اتنا ہی کیا پایا تھا کہ امام صاحب نے فرمایا نہیں ایسے نہیں، جیسے تم قسم کھا رہے ہو جیسے میں کہتا ہوں ویسے قسم کھاؤ۔ تو خلیفہ نے کہا کہ کیا آپ اس کی قسم کافی نہیں سمجھتے؟ فرمایا نہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ حی اور کریم ہے، اگر بندہ اس کی تعریف و توصیف میں مبتلا رہے تو اللہ تعالیٰ اس پہ گرفت نہیں کرتا۔ میں اس کو قسم بتاتا ہوں کس طرح ہے۔ آپ نے فرمایا تم کہو کہ میں برات کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اس کی قوت اور طاقت سے، اور بھروسہ کرتا ہوں میں اپنی قوت اور طاقت پر، بے شک میں سچا ہوں اور جو کچھ میں کہہ رہا ہوں اس میں بھی سب میں صادق ہوں۔ اس شخص نے منصور نے اس شخص سے کہا کہ تم اسی طرح قسم اٹھاؤ۔ اس نے ابھی قسم اٹھانا شروع کی تھی، مکمل نہیں تھی کہ وہ فوری طور پہ مر گیا۔ ابو جعفر اتنا خوفزدہ ہوا کہ کہتے ہیں اس کا سارا جسم کپ کپی پہ مبتلا ہو گیا، کہنے لگا جناب اگر آپ اپنے گھر جانا چاہتے ہیں تو میں بھیجنے کو تیار ہوں، کہ یہاں رہنا چاہیں تو میں حاضر ہوں، لیکن آئندہ کے لیے میں قسم کھاتا ہوں کہ میں آپ پر کوئی الزام نہیں لگاؤں گا۔ اس طرح آپ نے ابو جعفر کو اپنی صداقت اور اس بد ذات کو جو کہ اہل بیت کے دشمن، جیسے آج کل بھونکنے والے بے شمار کتے پیدا ہو گئے ہیں، اہل بیت کے دشمن کو وہ سبق سکھایا جو قیامت تک کے لیے سب کے لیے سبق ہوگا۔ اس پر میں آج اسی پر اتفاق کرتا ہوں، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ آئندہ ویڈیو میں مزید بات کروں گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔